अस्सलामु अलैकुम एंड गुड मॉर्निंग। दोस्तों, क्या हाल है? खैरियत है? ठीक ठाक। सुबह सुबह जनाब ऑफिस जाने की तैयारी हो रही है। रात को भी आपकी खिदमत हम कर रहे थे, आपको ताज़ा तरीन अपडेट्स बता रहे थे। अब फिर आपको जनाब बहुत ताज़ा तरीन अपडेट बताते हैं। मतीउल्लाह जान गिरफ़्तार हो गया है, वो क्या मसला है? सलमान अकरम राजा क्या कह रहा है, वो क्या मसला है? लतीफ़ खोसा ने हमारी बुशरा बीबी को पूरी कौम की माँ बना दिया है, वो क्या मसला है? ये सारी बातें हैं जो आपसे हमने करनी है। तो सबसे पहले तो जो मुझे सबसे ज़्यादा फ़ोन आते हैं मैं उनकी वजाहत ज़रूर कर देता होता हूँ कि ग्रुप लाइफ इंश्योरेंस के हवाले से जितने दोस्त हमें फ़ोन कर रहे हैं कि जनाब आपने केस जीत लिया है, मुबारकबादें भी दे रहे हैं। तो मैंने कहा जी बिल्कुल जीत लिया है, इंशाअल्लाह ताला आइंदा भी जब मौका मिलेगा तो हम ज़रूर आगे होंगे। और रिटायर्ड मुलाजमीन का ये केस है, ये बहुत बड़ा केस है। समझ लो कि ये मैंने मिशन बना लिया कि ये मेरी ज़िंदगी का सबसे बड़ा केस है और इसको मैंने करना है। इसलिए आप देख लें कि लाहौर के 8 वकीलों में से कोई भी इस्लामाबाद नहीं पहुंचा कि जी धुंध है, और पिछली 7 तारीख को भी नहीं पहुंचे कि जनाब वो कंटेनर लगे हुए हैं। लेकिन मैं दोनों दफ़ा पहुंचा हूँ और रिलीफ हमारे हक में हुआ है। इंशाल्लाह 1 महीने तक फाइनल बिल सदर जरदारी साहब दस्तखत कर देंगे। फेडरल वालों के मामलात इंशाल्लाह हल हो जाएंगे। और जो लोग केस जिन्होंने नहीं किया ना, पंजाब के और फेडरल डिपार्टमेंट वाले, वो मुझसे रब्ता कायम करें 03004725 शनाख्ती कार्ड की कापी चाहिए, रिटायरमेंट का लेटर चाहिए, वो मुझे कॉल करें, ज़रूर कॉल करें। अब आए जी सियासी मसले। मतीउल्लाह जान को गिरफ्तार किया है। क्यों किया है मतीउल्लाह जान को? डी चौक पे जिस दिन इन्होंने पहुंचना था उस दिन मतीउल्लाह ने एक गलत इंटरव्यू शाया किया और उसको वायरल किया और उसके ऊपर जनाब पैसे कमाए। वो क्या था कि जी एक बंदे ने कहा जी कि मेरा भाई जो है ना इधर वो फौत हो गया है भाई, तो वो झूठ साबित हुआ है और उस सिलसिले में मतीउल्लाह जान को गिरफ्तार किया गया है और अभी तक FIR नहीं हुई। और भाई कोई तहकीकात तो कर लो। सबसे आगे बढ़ गए थे आप मतीउल्लाह जान साहब। आप कभी कोई दीन ईमान नहीं है, कभी आप इमरान खान के खिलाफ बड़े बड़े करते थे और अब उसके हक में हुए हैं तो सारे उसके करने लग गए हैं और जजों के भी खिलाफ आप कर रहे हैं। ये बात गलत है। अगली खबर जी, सलमान अकरम राजा ने कहा है जी कि 20.5 बंदे मरे ने। खोसा साहब कह रहे हैं जी कि 278 मरे ने। और खुदा दा बंदा कोई फर्क 19-20 का होंदा है। तुसी कहो 19 मरे ने, 20 मरे ने, 21 मरे ने। 20 मरे ने सेक्रेटरी जनरल कह रहे हैं और खोसा साहब कह रहे हैं 278 मरे हैं। तो रात को मजाक उड़ा रहा था फैसल वाडा, उन्होंने कहा जी 278 आप कह रहे हैं ना, जेडे उतले 8 ने ना उन्हों का ही नाम दस दो। कहता नाम का तो मैंने नहीं पता। इनको शर्म नहीं आती? जनाजे नहीं उनके पढ़ने जिन्होंने इनके लिए मरे थे, जिनके लिए वो रहे वजू करते, जो इनके लिए मार गए हैं। अगर मार गए हैं तो उनके जनाजे पढ़ते हुए कोई अमीर गंडापुरी कहीं नजर आया है? तो वो नहीं ना आया। तो अब इनको शिकवा कर ही नहीं सकते। वैसे ये जो बंदा कहे जी कि मैं कफन बांध के आ रहा हूं, हम सब लोग कफन बांध के आ रहे हैं और हम इनकलाबी लोग हैं, वहां शिकवे नहीं होते कि जी तुसी सन डंडा क्यों मार रहे थे छोटा। तुम कफन बांध के आओ और कहो घर में, हम घर में कह के आ रहे हैं कि जी असी ना आइए तो साडा गैबाना नमाज जनाजा पढ़ लेना। तो वहां से सबसे पहले दौड़े तो तुमने लगाई हैं। और रात की एक और बात मशहूर है जी, एक और बात मशहूर है रात की कि बुशरा बीबी को अगवा कर लिया गया है। कुछ लोग कह रहे हैं जी उसको अफगानिस्तान ले गए हैं। अब इसमें से एक और बातें निकल रही हैं कि जनाब वो कंटेनर पे भी बुशरा बीबी को अमीन गंडापुरी ने अगवा कराया है। मान नहीं रही थी वो किसी सूरत। ये बता रहे हैं आपको। उसकी बहन मरियम वट्टू ने भी कहा है कि मेरा बहन से राब्ता नहीं हो रहा। तो वो मान नहीं थी रही, तो बिल आखिर उसने जनाब मिल के अपने करिंदों को, उसकी अपनी टीम थी करिंदों की, बुशरा बीबी की अपनी थी, ठीक है, जो इसके थे, इसने फिर उसको अगवा कराया और उसको ले गए। और अब वो ना प्रेस कॉन्फ्रेंस में कल आई है, ना वो सामने आ रही है, ना बयान दे रही है। तो कुछ लोग कह रहे हैं जी उसको अफगानिस्तान अगवा करके ले गए हैं और कुछ कह रहे हैं ये सारा ड्रामा मकारियां हैं। ये बुरी तरह फेल हो गए हैं
اور اب کھسیانی بلی کھمبا نوچے، یہ والی بات چل رہی ہے، کھسیانی بلی کھمبا نوچے، ایک دوسرے کو الزام لگا رہے ہیں۔ ویسے پنجاب سے ان کا ایک لیڈر وہاں نہیں پہنچا، چند وکیل پہنچے ہیں بس، اور کوئی نہیں پہنچا ان کا۔ تو یہ اب دال جوتیوں میں بٹ رہی ہے، ان کو اپنی پڑی ہوئی ہے، پارٹی ختم ہے۔ اس موقع پہ میرے خیال ہے سارے پارٹیاں والے نے ان کو تھوڑی تھوڑی دعوت دیں کہ بھی تسی چھڈو تے ساڈی پارٹی جاؤ۔ مسلم لیگ نون کہے جی جڑے ایتھوں نکل کے گئے سن وہ واپس آن، زیادہ پیپلز پارٹی جو نکل کے اتنے گئے سن انہوں نے پیپلز پارٹی کہے کہ تسی واپس آ جاؤ اپنے گھر، تے کوئی جڑے بچ جان وہ جسٹس پارٹی نو دے دیو، ٹھیک۔ انہوں دی پارٹی ختم کرو سر، ان کی پارٹی ویسے بھی ختم ہے، ویسے بھی ختم ہے۔ تو دوسرا یہ کہ شوکت یوسف زئی جو ہے اس نے استعفے مانگ لیے ہیں جی پنجاب کی قیادت سے۔ میں آپ کو ایک اور بات بتاؤں، 3 دن کے اندر اندر سلمان اکرم راجہ، حماد اظہر، یہ ان کے استعفے آ جائیں گے، یہ ہو گیا۔ اور 2 ہفتے کے اندر اندر، یہ میں آپ کو پیشن گوئی کر رہا ہوں، شید ٹلی والی، شید ٹلی کرتا ہے نا کہ جی اگلے مہینے مہینہ کر لیں، میں تھوڑا گریس پیریڈ کرتا ہوں، دسمبر کے اندر اندر امین گنڈا پوری کی حکومت ختم ہو جائے گی، یہ آپ کو میں بتا رہا ہوں، ٹھیک ہے، کیونکہ اس کے بشرا بی بی کے ساتھ اٹ کھڑکا ہو گیا بالکل، اور بشرا بی بی عمران خان سے ملاقات کی دیر ہے، اور یہ جو اغوا کا ڈرامہ کیا جا رہا ہے نا، اس کی بھی ایک حقیقت ہے آپ کو میں بتا دوں۔ 190 ملین پاؤنڈ میں بشرا بی بی کی ضمانت خارج ہو چکی ہے، اور توشہ خانہ میں بھی اس کی ضمانت خارج ہو چکی ہے، اور جو نئے کیس بنے ہیں اس میں بھی بشرا بی بی آ گئی ہے۔ تو یہ ڈرامہ کیا جا رہا ہے کہ جناب وہ اغوا ہو گئی ہے، اصل میں یہ ہے، اغوا بھی ہوئی ہوگی یہ نہیں کہہ سکتے، اصل بات یہ ہے کہ وہ عدالت سے میں پیش نہیں ہونا چاہ رہی، پنجاب نہیں آنا چاہ رہی، نہ اب آئے گی۔ نون لیگ والوں مبارک ہو، اب وہ پنجاب نہیں آئے گی، کم از کم وہ پنجاب نہیں آئے گی۔ آپ ان کو پکڑیں، گرفتاری ویسے آپ کی بنتی ہے کہ آپ ان کو گرفتار کریں، آپ جا کے ان کو جو کیس ان کے اوپر ہوئے ہیں۔ تو وہ بھاگ گئی ہے، وہ عدالتوں میں پیش نہیں ہونا چاہتی، وہ ایک تیر سے 2 شکار کر رہی ہے، ٹھیک ہے، لیکن آپ عمران سے بھی کبھی ملاقات نہیں کر سکتی۔ اور دوسرا آپ کو کہا تھا کہ عمران خان کو اسلام آباد جیل سے شفٹ کرو، کہیں اور شفٹ کرو، نہیں تو پھر آپ اسلام آباد والے جو ہے نا پریشان ہو رہے ہیں۔ آپ آج اسلام آباد والوں نے ہائی کورٹ میں کیس بھی کیا ہے کنٹیمپٹ کا، تاجروں نے، انہوں نے کہا جی ہم نے کہا تھا کہ ادھر کوئی جلسہ جلوس نہ ہو، ہم تو ذلیل و خوار ہو گئے، بالکل۔ تو یہ جناب علی یہ صورتحال ہے۔ اب ہم ان کو یہ بتا رہے ہیں کہ جو کیس چل رہے ہیں وہ آج ان میں کچھ فیصلہ بھی ہونا ہے۔ عمران خان کی رات کو فیصلہ ہم نے سنا ہے کہ 8 اس میں سے اس کی وہ ہو گئی ہیں، اسے کیا کہتے ہیں، ضمانت کینسل ہو گئی ہے عمران خان کی، یہ بھی تازہ خبر ہے، 8 کیسوں میں سے ضمانت کینسل ہو گئی ہے، ٹھیک ہے۔ تو شہباز شریف صاحب نے رات کو بڑی گرم تقریر کی ہے، وہ بھی بڑی اچھی بات ہے، ان کو تھوڑا رویہ نرم نہیں کر رکھنا چاہیے، تھوڑا گرم رکھنا چاہیے۔ اور طلال چودھری نے کہا کہ جب یہ بغاوت انہوں نے کی ہے، اب یہ کس چیز کے گلے شکوے کر رہے ہیں کہ اینے مار گئے تھے، اینے سانو اینا تباہ ہو گیا تھے، یہ ہے وہ۔ اب ان کے کوئی گلے شکوے نہیں سر جی، کہتے ہیں نا پسند دی کھیر سی جیڑی انہوں نے کھا دی ہے، اے پسند دے سودے سن نا، آپ کو کسی نے کوئی مجبور تو نہیں کیا کہ آپ اسلام آباد آئیں، تسی تے انقلاب بن کے آ رہے سو، جلسیاں انقلاب دے نال نہیں آن، جلسیاں دے نال انقلاب نہیں آندے، انقلاب آتا ہے کہ ہر گھر سے بندے نکل پڑے۔ جیسے آپ مثالیں دیتے ہیں ایران کی، وہ ایران کا جب صدر آیا نا تو وہ کنٹینر پہ نہیں آیا، انہوں نے ایئرپورٹ سے اس کی گاڑی کو کندھے سے اٹھایا اور وہاں تک وہ گاڑی کا ٹائر زمین پہ نہیں لگنے دیا، جی وہ انقلاب ہوتا ہے۔ یا جو دوسرے انقلاب آپ کر رہے ہیں لوگوں کے مثالیں دے رہے ہیں، وہ ہے نہیں تاڑے ادھروں ایک اتھوں بھانمتی نے کنبا جوڑا، کہیں کی اینٹ کہیں کا روڑا، اینج کر کے تو تسی پارٹی بنائیے، ذرا کھوسے دیتے، سلمان اکرم راجہ تے یوسف اچک زئی تے امین عالیہ امین گنڈا پوری کے بیانات تو سن لیں، آپ کو لگ پتہ جائے گا۔ کھچڑی پکی ہوئی ہے، بالکل کھچڑی پکی ہوئی ہے۔ اور
اب عمران خان کی ملاقاتوں پہ بھی ذرا سختی ہونی چاہیے. ملاقاتیں سر جی ہم نے ان کو کتنی دفعہ کہا ہے کہ اس کو باہر نکالو, یہاں سے نکالو. انشاءاللہ وہ کنویں میں سے جب ڈول میں سے پانی آپ 40 نکال رہے ہیں نا تو اس کو بھی نکالو, سارا کچھ ٹھیک ہو جائے گا. ٹھیک ہے. تو یہ آج میرا مرڈر کیس لگا ہوا ہے جسٹس علی ضیاء باجوہ کے پاس, تو میں وہاں جا رہا ہوں. تو اگلی ویڈیو آپ کو اپنے دفتر سے بنا کے دکھاؤں گا, تو تب تک کے لیے رابطہ کریں. اور یہ بریکنگ نیوز آپ کو ہم نے دے دی ہے کہ بشرا بی بی غائب ہو گئی ہے. کیوں غائب ہوئی ہے, کتنے لوگ مرے ہیں, ان کو شکوہ کرنا چاہیے کہ نہیں کفن پوش والوں کو. تو یہ ساری خبریں آ گئی ہیں. چینل کو سبسکرائب کرنے کا شکریہ, آپ کر رہے ہیں. میں اس لیے کہتا ہی نہیں ہوں, آپ خود ہی کر دیتے ہیں, تو میں نہیں کہتا. 8 جنوری کو میری سالگرہ ہے, تو آپ سے یہ ریکویسٹ ہے کہ سالگرہ تک ہم چاہتے ہیں کہ ہمارے 2 لاکھ سبسکرائبر ہو جائیں. ٹھیک ہے, 2 لاکھ. تو آپ زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ 8 جنوری والی جو سالگرہ ہے نا اس میں آپ کو بھی دعوت دوں. جو سینکڑوں میں کرے گا نا اس کو دعوت میں انشاءاللہ شامل کریں گے, جو سینکڑوں لوگوں سے سبسکرائب کروائے گا کہ یار اے وی چینل ہے وکیل دا, اے وی دیکھو بھائی قانونی ٹی وی.